السلام علیکم دوستو، اللہ رب العالمین نے اپنی تمام مخلوقات کے رزق کا ذمہ خود لیا ہے اور وہ باریک سے باریک کیڑے مکوڑے سے لے کر دنیا کے بڑے سے بڑے جانور کو اس کا رزق عطا فرماتا ہے۔ بے شک وہ تمام جہاں کو پالنے والا ہے۔ تحقیقات سے پتہ چلا ہے کہ جہاں ایمیزون کے جنگل میں موجود تتلیاں اپنی خوراک میں سوڈیم لینے کے لیے کچوے کے آنسو پی کر غذا مکمل کرتی ہے، وہی پتھر کے اندر موجود چھوٹے کیڑے تک اپنا رزق بآسانی حاصل کر لیتے ہیں۔ اسی طرح مگرمچھ کے دانتوں سے گوشت نکال کر اپنا رزق حاصل کرنے والی چڑیا بھی اس دنیا میں اپنی وجود رکھتی ہے، جو اپنی خوراک کے ساتھ ساتھ مگرمچھ کے دانت صاف کرنے کا فریضہ بھی سر انجام دیتی ہے۔ اور حیران کن بات یہ ہے کہ مگرمچھ اس چڑیا کو نگلتا بھی نہیں بلکہ اسے راحت ملتی ہے۔ امام عبداللہ بن زکریا، جنہوں نے اپنی کتاب عجائب المخلوقات میں 800 سال قبل شائع کی تھی، جس میں انہوں نے 800 سال پہلے ہی بتا دیا تھا کہ اس کائنات میں ایک ایسا پرندہ بھی موجود ہے جو مگرمچھ کے دانتوں سے اپنا رزق نکال کر کھاتا ہے، اور مگرمچھ کو بھی اس سے سکون ملتا ہے۔ اور اس بات کا ثبوت ہے کہ اسلام اپنے ماننے والوں کو مذہب اور سائنس دونوں کا نور عطا کرتا ہے۔ اس لیے یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ اسلام دنیا کے سب سے زیادہ ترقی یافتہ دین ہے، جو نہ صرف قدم قدم سائنسی علوم کے ساتھ چلتا نظر آتا ہے بلکہ تحقیق میں رہنمائی بھی کرتا ہے، جیسے کہ موجودہ دور میں بھی کر رہا ہے۔ اور اس کی ایک مثال مگرمچھ کی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ مگرمچھ کا جبڑا دیگر جانوروں کی جبڑوں سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے، لیکن ایک طرح سے مگرمچھ کا جبڑا بہت حساس بھی ہوتا ہے۔ تحقیق میں مشہور سائنسدان کا کہنا ہے کہ مگرمچھ کے جبڑے میں موجود تمام اعصابی ریشے کھوپڑی میں موجود ایک سوراخ سے نکلتے ہیں، جو جبڑے کو اس قدر حساس بنا دیتے ہیں کہ سائنسدان آلات کے ذریعے بھی اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اسی طرح مگرمچھ کو معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کے منہ میں خوراک ہے یا پھر کوئی گندگی چپکی ہے، لہٰذا مگرمچھ کے جبڑوں کو اس حساسیت کے باعث ان کی جبڑوں کی صفائی بھی بہت ضروری ہے، لیکن قدرت نے اس چیز کا انتظام بھی کر رکھا ہے۔ موسم سرما میں مگرمچھ خشکی پر نکل کر اپنا منہ کھول کر دھوپ میں آ جاتا ہے۔ اس کے جسم کی اوپری کھال تو اتنی سخت ہوتی ہے کہ اس پر آبی کیڑے تک اثر نہیں کر سکتے، لیکن اگر پانی کے اندر اس کا منہ کھلا رہ جائے تو جونگ چپکتی ہے اور خون چوستی رہتی ہے۔ اسی طرح مگرمچھ کے بڑے دانتوں میں کبھی کبھی گوشت کے ٹکڑے بھی پس جاتے ہیں، چونکہ مگرمچھ کی زبان نہیں ہوتی، جس کے باعث وہ اپنی دانتوں میں پسے گوشت کے ٹکڑے نہیں نکال پاتا۔ جب وہ خشکی پر آ کر منہ کھولتا ہے تو تھوڑی دیر میں کوئی نہ کوئی پرندہ کھلے ہوئے منہ میں داخل ہوتا ہے اور اس میں گوشت کے ٹکڑے اور جونگ چن چن کر کھا جاتا ہے، اور مگرمچھ کو بھی اس سے آرام ملتا ہے۔ نظام قدرت تو دیکھے کہ طاقتور ہونے کے باوجود مگرمچھ ان پرندوں کو نہیں نگلتا، بلکہ صفائی کرنے کے بعد بغیر کسی مزاحمت کو اس کو واپس جانے کا موقع بھی فراہم کرتا ہے۔ تو آج کی ویڈیو بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ ملتے ہیں ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔